بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں آپ کے لیے چولستانی فریزین کراس گھبن بچھڑی لے کر حاضر ہوں۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جانور ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کالے اس کے تھن ہیں، اور یہ ابھی سونے کے لیے لگ بھگ تیار ہے، 8 سے 10 دن لیتی ہے بقول مالک کے۔ ماشاءاللہ منہ سے 2 دانت ہے، بڑے کاٹ کاٹ میں ہے، خوبصورت نسل میں ہے، فریزین اور چولستانی کا کراس ہے، انشاءاللہ خوبصورت جانور ہے، بالکل گرمی نہ کرنے والا، آپ دیکھیں۔ اور بھائی جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ 2,30,000 روپے کر رہا ہے، باقی اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ لوکیشن اس کی نورپور تھالہ ہے، باقی مزید معلومات کے لیے نیچے مالک کا کال اور واٹس اپ نمبر چل رہا ہے، آپ مالک سے رابطہ کر کے مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں، اپنی ذمہ داری پہ جس طرح مطمئن ہوں بھائی سے رابطہ کر کے سودا بھی فائنل کر سکتے ہیں، کارگو بھی کروا سکتے ہیں، ادھر آ کے چیک کر کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ اپنی ذمہ داری پہ جس طرح مطمئن ہوں، باقی جانور آپ کے سامنے ہے، خوبصورت جانور ہے،